अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528118 पर रब्ता कर सकते हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, हमारे थंबनेल पे जैसा कि आप पढ़ चुके हैं कि आयतुल कुर्सी का ऐसा अमल जो आपने आज से पहले ना पढ़ा होगा ना सुना होगा, और वाकई ऐसा ही है। जब हमने इस अमल को पढ़ा, बाकायदा इसमें एक वाक़या है, उस वाक़े के पढ़ने के बाद इस अमल का मुझे भी इल्म हुआ और ये इंतहाई मुजरिब अमल है। और इस अमल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आयतुल कुर्सी के इस अमल के बाद अब पहले खौफ डर थोड़ा बहुत दिल में आ भी जाता कि अगर अमलियात वाले हमारे ख़िलाफ़ हो जाएं। बहुत कोशिशें की गई, अगर जिन्नात अगर वो मुसल्लत कर दें, ये वो बहुत सी चीज़ें हैं। खैर मैं सिर्फ नहीं जाता, ये हमारी फील्ड है। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, इस अमल के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है, एक ऐसा एतमाद, ऐसा यकीन है, सारी दुनिया की कोई ताकत, दुनिया के अंदर मौजूद जितनी भी शर वाली ताकतें हैं, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ऐसा इंतहाई मुजरिब अमल है आयतुल कुर्सी का, और यही अमल मैं आपको बताने चाह रहा हूँ। सबसे पहले मैं इसके मुतालिक वाक़या वो आपसे अर्ज़ कर, एक अल्लाह वाले हैं, उनका नाम किताब में ज़िक्र किया गया, मुझे अब याद नहीं, वाक़या अर्ज़ करता हूँ। वो एक जगह पर गए, एक किसी मुकाम में पर ठहरे वो, तो वहाँ जो मौजूद लोग थे उनसे उन्होंने पूछा कि मैं क़याम करना चाहता हूँ 1-2 दिन के लिए, तो मुझे कोई घर चाहिए। लोगों ने कहा एक घर तो है लेकिन वहाँ क़याम कोई नहीं करता, वहाँ शायद कोई जिन्नात हैं, कोई आसेब है, कोई साया है, वहाँ जो भी क़याम करता है उसको नुकसान पहुँचाता है। तो वो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैंने कहा मैंने यहीं क़याम करना है, मेरे पास अगर और कोई जगह नहीं मिलती तो ज़ाहिर है। तो उन्होंने क़याम किया। फरमाते हैं रात को जब मैं सोया तो मैंने देखा कि एकदम आहट हुई, शोर हुआ, मेरी आँख खुली, क्या देखता हूँ घर के सहन में जो कुआं है वहाँ से एक अजीब सी मखलूक निकल रही है और हमला के लिए बढ़ रही है। ऐसी खौफनाक मखलूक आज से पहले कभी नहीं देखी थी। वो फरमाते हैं कि मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की। मैंने जब आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की, जब आयतुल कुर्सी में मैं पहुँचा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, जब यहाँ पे पहुँचा तो बेइख्तियारी तौर पे मैंने इसको बार बार पढ़ना शुरू कर दिया। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, पढ़ना शुरू कर दिया। मैं पढ़ता रहा हत्ता कि वो जो मेरी तरफ जिन था या साया था, कुछ भी था, वो जो मेरी तरफ बढ़ रहा था वो रुक गया। मैं फिर पढ़ता रहा इसको तो वो पीछे होने लगा। मैं फिर पढ़ता रहा तो उसने चीखें मारनी शुरू कर दी। फिर पढ़ता रहा तो हत्ता कि उसने मेरे सामने ही उसको आग लग गई और मेरे पढ़ते पढ़ते वो वहीं जल कर राख हो गया। और फिर मैंने आयतुल कुर्सी को मुकम्मल कर दिया। ये अमल इंतहाई मुजरिब है। आप हर किस्म की प्रोटेक्शन के लिए इस अमल को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक और बात भी मैं अर्ज़ करूँ, एक तो ये हिफाजत का है। कोई भी आपको कभी ना कभी मसला बन जाता है, बाज़ लोगों के साथ मसाइल बनते हैं, कोई चीज़ सामने आ जाती है, कुछ एहसास हो रहा है, घर में कुछ महसूस हो रहा है, आप इस आयतुल कुर्सी को पढ़ें। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा पे जब पहुँचे, इसको बार बार पढ़ते रहें, कम से कम 70 मरतबा इसको पढ़िए, पानी पर दम कीजिए और इसको घर के चारों कोनों पे छिड़क दीजिए। बाज़ औक़ात मसला ही होता है, एक बंदा लेटा हुआ है, एक होता है सोते हुए डर जाना, एक बंदा सो के उठता है, यूँ महसूस होता है कि बस ये इसका जिस्म हरकत नहीं कर रहा, ये उठना चाहता है। लोग समझते हम ख्वाब में डर रहे हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आप रात को देख रहे हैं कि मैं ख्वाब में उठा हूँ और एकदम कोई चीज़ मेरे पीछे लग गई है,
اب بندہ بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، بھاگنے نہیں ہو رہا، آوازیں دینے کی کوشش کرتا ہے، منہ سے آواز نکلتی، اور اسی حالت میں ہم جھاگ جاتے ہیں. تو بندہ یہ سمجھتا ہے جیسے یہ کیفیت ختم ہوتی ہے تو بندہ یہ سمجھتا ہے میں خواب دیکھ رہا تھا اور میں خواب میں ڈر رہا تھا اور خواب میں مجھ سے کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی، لیکن حقیقت میں اس سے آواز نہیں نکل رہی تھی. یہ کیفیت اس وقت ہوتی ہے جب بندہ سیدھا لیٹا ہو، چیت لیٹا ہو. اس لیے مسنون طریقے سے سونا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے سنت طریقے سے لیٹیں. بعض بچیوں کے فون آتے ہیں، وہ بتاتی ہیں کہ یوں لگتا ہے جیسے پورے جسم میں دباؤ ہے، پورا جسم ایسے کوئی دبا رہا ہے، سینے پہ بہت بوجھ محسوس ہوتا ہے، جسم حرکت نہیں کرتا. تو اس وقت یہی عمل بچیاں اپنے ذہن میں پڑھیں. بندے کا ذہن تو جاگ رہا ہوتا ہے، یہ ذہن میں پڑھ سکتا ہے، جسم حرکت نہیں کر رہا. بعض لوگوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، جن کو ہوتا ہے ان کو پتہ چل گیا میں بات کر رہا ہوں، ان کے لیے بھی میں عرض کر دوں، وہ بھی اپنے ذہن میں یہ شروع کر دیا کریں، اپنے ذہن میں آیت الکرسی پڑھیں، ساتھ یہ پڑھنا شروع کر دیں. انشاءاللہ ان کو بھی اس سے فائدہ ہوگا اور مکمل طور پہ انشاءاللہ ریلیف ملے گی، آئندہ بھی کوئی تنگ نہیں کرے گا انشاءاللہ. اور معزز سامعین، یہ میں پھر عرض کر دوں، آیت الکرسی پڑھنی ہے وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا، اس کو بار بار پڑھنا ہے، 70 مرتبہ پڑھ لیجئے. اور آخر میں پھر آپ نے شروع آخر میں درود ابراہیمی بھی پڑھ لیں تو بہت فائدہ ہوگا. کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارا پچھلا وظیفہ ویلتھ کے لیے تھا، دولت کے لیے تھا. اللہ رب العزت کا اسم مبارک سجدے میں جا کر 50 مرتبہ پڑھنا ہے، اسے اللہ رب العزت انشاءاللہ بے پناہ وافر رزق عطا فرمائیں گے. تو کمنٹس کی طرف بڑھتے ہیں. سب سے پہلا کمنٹ ہے، ایک بہن فرما رہی ہیں کہ میرے لیے دعا کریں، میرے شوہر کے لیے اللہ ہمیں اپنا گھر دیں. تو اس کے لیے استغفار کی کثرت کریں، زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھیں، اللہ رب العزت آسانی فرمائیں گے. اور ایک بھائی ہیں فرما رہے ہیں لوگوں کو قرض دیا ہوا ہے تو واپس نہیں مل رہا. تو یہ جان محمد ہیں، میں آپ سے یہ بات عرض کروں گا، آپ نے جن کو قرض دیا، وہ قرض جو آپ نے دیا ہوا ہے، یہ روزانہ آپ کو اتنا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے ایک مدت تک. آپ نے کہا 20 تاریخ کو واپس دینا ہے، اب 20 تاریخ کے بعد 21 تاریخ ہو گئی تو آپ کے لیے اس کا اجر دگنا ہو گیا. اب اگر لیٹ ہو گیا کوئی بندہ کسی وجہ سے تو اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ان لیٹ ہو جانے والوں کو آپ مہلت دیجئے. پہلے اگر آپ نے 1 لاکھ قرض دیا ہوا ہے تو روزانہ 1 لاکھ صدقہ کرنے کا ثواب تھا، اب آپ کو 2 لاکھ صدقہ کرنے کا ثواب مل رہا ہے. تو ایسی مجبوری جس کی وجہ سے کوئی بندہ آپ کو قرض واپس نہ کر سکے، بعض لوگ جان بوجھ کے نہیں کرتے، جو مجبوری کی وجہ سے نہ کر سکے اس کو ضرور مہلت دیں. باقی استغفار کی کثرت کرتے رہیں، اللہ رب العزت سے دعا کر کے مانگتے رہیے، اللہ عافیت والا معاملہ فرمائے، کوئی ایسا بندہ نہ ملے جو ذلیل کرے، اللہ آسانی فرمائیں گے. اور حاشر ہیں فرما رہے ہیں کہ ہمارا آپ فون نہیں اٹھاتے، کوئی رابطہ نمبر ہے، میں پہلے بھی پچھلی ویڈیو میں عرض کر چکا ہوں کہ ہم نے سپورٹ سسٹم سٹارٹ کیا تھا، لوگ ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہمیں اتنی ہدایہ، اتنی مالی معاونت ہماری کر دیں کہ ہم واٹس ایپ کے لیے بھی اسسٹنٹ رکھ لیں. کیونکہ میں اب 1.5 سال سے مسلسل یوز کر رہا ہوں، اب میں بیمار ہوں، میں تو اب وائس میسیج صرف نہیں سن سکتا، صرف ٹیکسٹ پڑھ پاتا ہوں. وائس میسیج سننا، کال سننا میرے لیے ناممکن ہو چکا ہے. لیکن فی الحال ہمیں سپورٹ نہیں کیا جا رہا، اس لیے ہم 1600-1800 کے قریب اس وقت میسیجز ہیں جن کا میں رپلائی نہیں کر سکا. اسسٹنٹ کا بندوبست ہوگا تو پھر ہی آپ رپلائی کیا جائے گا، ورنہ اگر لوگوں نے سپورٹ نہ کیا تو اس مہینے کے اینڈ پہ واٹس ایپ بند کر دیا جائے گا. میں معذرت خواہ ہوں، میں جتنی کوشش کر سکتا تھا میں نے کر لی. اب آپ لوگوں نے احساس کرنا ہے، اگر لوگ احساس کریں گے تو یہ چلتا رہے گا. کم از کم ہمیں اتنے ہدایات تو لوگ سینڈ کر دیں کہ ہم مستقل اس کام کو سٹارٹ کر سکیں، ورنہ ہماری تو مجبوری نہیں، مجبور تو لوگ ہیں جن کے لیے ہم یہ سب کچھ کر رہے تھے. تو جتنا میرے بس میں تھا میں نے کر دیا، اب جو آپ لوگوں کے بس میں اب وہ کر دیں. میں پہلے بھی عرض کرتا ہوں، ایک کی 10,000 کی حیثیت ہے وہ 10,000 کرے، لیکن ایک کی 200 حیثیت ہے تو وہ 400 بھی نہ کرے. کیوں کرنا چاہیے؟ 200 بندے بھی مل کے 200 روپیہ کریں تو 40,000 روپیہ بن جاتا ہے. لیکن بات ہے احساس کی، لوگ احساس نہیں کرتے. تو ظاہر بات ہے پھر ہم کب تک کریں گے؟ ہمارے لیے بھی ناممکن بات ہے کہ ہم اس قدر جو ہے میں اپنی جان کو مشقت میں ڈال سکوں. ایک حد ہے نا، مسلسل 1.5 سال سے 16 گھنٹے واٹس ایپ یوز کرنا آسان کام ہے. اب ہمت نہیں ہے، اس لیے میں معذرت خواہ ہوں. جب تک اسسٹنٹ کا انتظام نہیں ہوتا تب تک کال نہیں اٹھائی جا سکتی. اور صرف ٹیکسٹ میسج میں آپ بات کر سکتے ہیں، اس کے لیے بھی بہت مشکل ہے. اب 1600 بندوں کو کتنی دیر میں ٹیکسٹ کرتا رہوں، اس لیے میں معذرت خواہ ہوں. اور افروز ہیں فرما رہے ہیں بہت اچھا وظیفہ بتاتے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے.
ذیشان اکبر ہیں، فرما رہے ہیں میرے لیے دعا کریں، اللہ آپ کے لیے آسانی فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔